حضرت پیر ذوالفقار نقشبندی نامت برکات مولینا اللہ اکبر اپنے عجیب بات لکھی. آپ فرماتے ہیں ایک ڈاکٹر میرا خاص دوست, ایک دن اس کی ملاقات ہو گئی تو وہ ڈاکٹر مجھے کہنے لگا کہ مولانا اللہ کی قدرت کا عجیب کرشمہ دیکھا. کہ کیا دیکھا؟ تو کہنے لگے کہ میں ایک جگہ گھومنے گیا اور جس جگہ گھومنے گیا وہاں کچھ رنگ برنگی ڈیزائن والے پتھر بڑے قیمتی وہ مجھے پسند آ گئے اور گھر والی کو بھی بہت پسند آئے تو ہم نے وہ پتھر لے لیے کہ بھائی ڈیزائن والے پتھر ہیں, بیٹھک روم میں رکھیں گے تو اچھے لگیں گے, دل کو سکون لگے گا, مہمان بھی آئے گا دیکھے گا خوش ہو جائے گا. تو اس نیت سے ہم وہ رنگ برنگی پتھر لے آئے اور ہم نے سیٹنگ روم میں اس کو رکھ دیے. کئی سالوں تک وہ پتھر پڑے رہے. آج بچہ کھیلتے ہوئے آیا, پتھر ہاتھ میں لیا اور اس سے وہ پتھر گرا. جیسے پتھر گرا اس کے دو ٹکڑے ہوئے تو ہم سارے حیران تھے, اس میں سے ایک کیڑا نکلا جو زمین پر رہنے لگا چلنے لگا. میرے بھائیو ذرا اندازہ لگاؤ, ایک تو وہ پتھر لائے ہیں گھومنے کی جگہ سے, نہ جانے کب سے وہ وہاں ہوگا, پھر یہ لائے چار پانچ سال ہو گئے اس کو سیٹنگ روم میں شو کے لیے رکھا, آج وہ گرا اس میں سے کیڑا زندہ نکلا. آپ مجھے بتلاؤ بن پتھر میں غذا پہنچانے والی ذات کون؟ جو اللہ ایک چھوٹی سی مخلوق, ایک بے زبان مخلوق اس کو بل پتھر میں سالہ سال غذا پہنچا رہا اور زندہ رکھتا ہے, کیا وہ اللہ مجھے آپ کو بھول جائے گا؟ کبھی نہیں ہو سکتا. بس یقین کس پر ہونا چاہیے اور کس سے مانگنا چاہیے؟ اللہ ہمیں اس سے مانگنے کی توفیق عطا فرمائے.